چیک کر لینا, یہ نہ ہو ہمارا بڑا پروفیشنل ہونا چاہیے آج. بائی دی وے بڑا ہی جو شان کا تھا نا, اتنی گندی اے آر وائی کی زبردست فوٹوگرافی تھی, اس کی تصویر بڑی اچھی تھی. شان کو تو ایسے لگ رہا تھا کوئی ویٹنگ باتھ روم کے اندر وہ انٹرویو کیا جا رہا ہے, نہ اس کی تصویر اچھی تھی نہیں. لیکن وہ چیک کرنی چاہیے تھا نا, اگر تم تو تھے نہیں. نہیں نہیں, اس کو لائٹنگ اس سے بڑی گندی تھی, ان کی اے آر وائی کی سپرب لائٹنگ. آئی مسٹ سے ہاں ہاں, یہ تھا دیکھو لائٹنگ جو ہے نا از ایوری تھنگ. اگر آپ کی لائٹنگ ٹھیک نہیں ہے, سارا آپ کا سارا عجیب سی کوئی ہاں اس کا کیا ہے, اس کا وہ بڑا لمبا نہیں تھا, اتنا لمبا کر دیا. اچھا صرف ایک چیز تھی, ان کے کوسچن وہ بڑے وہ تقریریں ہی کر رہے تھے کوسچن میں, وہ سب وہ ہونا چاہیے تھا کرسپ کوسچن تاکہ وہ ٹائم چھوٹے میں زیادہ مٹیریل چلا جاتا. اچھا سو شروع کدھر سے کرنا ہے مجھے تو ابھی. ہاں ہاں بڑا بالکل ویلڈ پوائنٹ, بہت اچھا پوائنٹ. سو کتنی دیر بول رہا ہے میں نے, 20 منٹ, 20 منٹ, 20 منٹ بہت ہوتا ہے. نہیں یہ کس کس کدھر کدھر جا رہا ہے, یہ نہیں لیکن یہ سر کون کون سے ملکوں میں جا رہا ہے مجھے تو یہ پتا چلا. ریاض صاحب بتائیں کون کون سے ملکوں میں جا رہے ہیں. سر جو پیپل ور پریزنٹ ان لندن, دو لوکیشنز ان لندن سٹی میں, برمنگھم, مانچسٹر, گلاسگو, ڈبلن, پیرس, ڈنمارک, آسٹریا. اچھا آسٹریا, سو یورپ اور انگلینڈ بس, اور امریکہ نہیں جا رہا. ٹائم کا بڑا فرق ہے کر رہے ہیں, مگر وہ اپنے یورپ اور وہ ٹھیک ہے
اچھا لیکن اس کے علاوہ کیا باتیں کر رہی ہیں؟ نہیں نہیں پہلے تو اس چیز کے اوپر بات کرنا پڑے گا نا، ان کو ذرا تھوڑا بریفنگ کرنی پڑے گی. کیا ہے؟ ٹھیک ہے اور ٹھیک ہے، وہ رہنے دو، کوئی فرق. ٹھیک ہے کرو، شروع کرو، ہو جائے گا. چلو جی، کون سی کیمرہ، کون سا پیچھے لوگ رکے ہیں سارے، اب صرف پانچ سو اسٹارٹ کریں گے، 10 سیکنڈ کر دے رہے ہیں، کافی ہے جی. آپ ویژن آن کرتے ہیں، میوٹ پہ رکھے 10 سیکنڈ سے آپ میوٹ ان میوٹ کر دیں، ٹھیک ہے؟